अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। हम लाए हैं आपके लिए नॉवेल्स की दुनिया। आज का हमारा नॉवल है किस्मत से हारी में पार्ट नंबर 2, अज़े कलम पलूशा साकी, किस्त नंबर 6। मस्जिद से निकलकर वो दोनों यूं ही बेमकसद सड़क पर मोटर गश्ती कर रहे थे। किरण बिल्कुल खामोशी हो गई थी। चलते चलते राना साहब ने एक घोड़ा गाड़ी रोकी। असर की नमाज वहीं करीबी मस्जिद में अदा करके वह पैदल चलते अपनी गाड़ी तक आए। रास्ते में एक गिफ्ट शॉप से राना साहब ने रूहान और नूर और बच्चों के लिए कुछ तोहफे भी लिए। राना साहब, एक बात पूछूं, सच बताएंगे? किरण ने गाड़ी में बैठते हुए नरमी से पूछा। हाँ, क्यों नहीं, पूछो, राना साहब ने जवाब दिया। आप नमाज कैसे पढ़ने लग गए हैं? किरण ने सवाल के बगैर किसी तमहीद बांधे पूछा। राना साहब ने एक गहरी नजर से किरण को देखा और अपने डायरेक्ट सवाल पर मुतज़ब्ज़ी हो गई। बहुत लंबी कहानी है, सुनोगी? उन्होंने सोचते हुए जवाब दिया। किरण ने जड़ से पलकें चिपकाकर सर साबत में हिलाया। किरण कुछ लम्हे सोच में पड़ गई, फिर एक ख्याल आते ही चहक उठी और राना साहब को अपने अपार्टमेंट के पीछे समंदर का एड्रेस बताने लगी। साहिल समंदर पर पहुंचकर राना साहब को वाकया बहुत अच्छा महसूस हो रहा था। वहां दूर दूर तक कोई इंसान बशर नजर नहीं आ रहा था। राना साहब एक जगह रेत पर बैठे और साथ ही रेत पर थपथपाया किरण को बैठने का इशारा किया। राना साहब ने अपनी स्टोरी सुनाना शुरू कर दी। जब कैद की सजा हुई थी और मुझे सेंट्रल जेल में डाल दिया गया तो 1 साल तक मैं पागल सा हो गया था। आदत नहीं थी ना, ऐसा लगता था किसी ने आसमान से उठाकर जमीन पर पटक दिया हो। किरण दम साधे कोई मदाखलत किए बगैर सुनती रही। ना मेरा वहां दूसरे कैदियों से रवैया अच्छा था, ना किसी पुलिस एहलकारों से। पर हमारे मुल्क का निजाम तो तुम्हें पता ही है। कैद खाना में बुराए नाम कोई सहूलत दस्तयाब नहीं होती। किरण को उनके चेहरे पर करब और तकलीफ के तासरात उभरते नजर आए। 2 साल तक मैं बिल्कुल अकेला रहा। इसी दौरान मैंने जेल के कवायद और ज़वाबित के मुताबिक रहन सहन सीख लिया। इसके बाद कम से कम कोई मुझसे खौफजदा नहीं हुआ करता था। वो बिना पलक झपकाए उन्हीं की जाने मुतवज्जा थी। राना साहब ने फिर नजरें समंदर की लहरों पर मरकूज कर दी। जनरल साहब ने मुझे एक बुजुर्ग शेख के साथ सेल में शरीक बना दिया। वो शेख खामोश मिजाज था, अपने आप में रहता था और मैं भी। शेख साहब अब जब अपनी इबादत से फारिग हुए तो मुझे मुखातिब किया। 7 साल कबल नाम क्या है तुम्हारा? शेख साहब ने गुफ्तगू का आगाज किया। राना मुबशर। मैं अकेले रह रहकर उकता गए थे और इस वक्त उन्हें शेख साहब का खुद को साबित करना गनीमत लगा। किस जुर्म में अंदर आए हो? शेख साहब ने अपनी छटाई झाड़ते हुए दूसरा सवाल पूछा। राना मुबशर उनके दूर उड़ाने से तब चढ़ने लगी। कितना अरसा हो गया? यहाँ वो दाहिने सिमत में लेटे और राना मुबशर के तासर चेहरे को देख रहे थे। शेख साहब ने राना साहब की बेजारी को नजरअंदाज करके फिर से सवालात का सिलसिला जारी किया। शेख साहब जो सुकून से राना मुबशर के चेहरे को देख रहे थे, इस एतराफ पर उठ बैठे। तुमने अपनी बीवी और बच्चे का कत्ल क्यों किया? राना साहब ने सारी स्टोरी शुरू कर दी। राना साहब ने बताया कि मेरी पहली बीवी ने खुदकुशी कर ली थी। दूसरी बीवी गिर गई थी जिसके नतीजे में बच्चा जाया हो गया। पर तुम कातिल नहीं हुए। कत्ल तो वो होता है जो किसी ने अपने पूरे होशोहवास में अपने हाथों से इंजाम दिया हो। उनका जवाब सुनकर राना बशर के आबरू फैल गए। वो जो सीधे लेटे छत को देख रहे थे, तेजी से रुख फेर कर शेख साहब को देखा। वो तहजीब व तमद्दुन का मुजाहरा करते हुए चटाई पर उठ बैठे। अब वो दोनों एक दूसरे के आमने सामने थे। आप किस जुर्म में अंदर हुए हैं? राना साहब ने अपनी शख्सियत पर मजीद सवाल उठने से पहले मौजू गुफ्तगू बदल गई। मेरा और तुम्हारा किस्सा उल्टा है। तुमने तशद्दुद किया है और मैंने तशद्दुद से रोका। शेख साहब हाथों में पकड़े तस्बीह के दानों को घुमाते हुए अपना जुर्म सुनाने लगे। राना साहब को इस बुजुर्ग शख्स पर तरस आ रहा था। आपको इसकी मजम्मत करनी चाहिए थी, इसके खिलाफ कोर्ट केस करना चाहिए था। उनको गुस्सा आने लगा। मैं वो ठहरा गरीब आदमी, मेरी कहाँ हैसियत कानून से लड़ने की? राना साहब का दिल अफसुर्दा होने लगा, लेकिन वो रात को इस बुजुर्ग को मजीद तकलीफ देना नहीं चाहते थे। 2 माह तक इनका यही कारनामा चलता रहा। एक दिन राना मुबशर कैदियों का लिबास पहने बरामदे की सीढ़ियों पर बैठे सिगरेट नोशी कर रहे थे। तो शेख साहब ने कहा, मुबशर आ जाओ, मैं नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, अजान हो गई है।
میں نماز نہیں پڑھتا، رانا مبشر نے بے پرواہ انداز میں جواب دیا اور پھر سے سگریٹ کو بھرنے لگا۔ کیوں مسلمان نہیں ہو یا اللہ پر ایمان نہیں رکھتے؟ رانا مبشر نے کہا، جن کا ایمان ہے، جو 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، انہیں کیا مل گیا؟ وہ بھی تو اسی جیل میں سڑ رہے ہیں۔ رانا مبشر نے تنے ہوئے اعصاب میں کہا، لیکن ہمیں اپنے اصل کو نہیں بھولنا چاہیے۔ حالات جیسے بھی ہوں، نا امیدی اور ناشکری کرنا گناہ ہے۔ ہمیں عبادت نہیں چھوڑنی چاہیے۔ رات تک جب اپنے عبادات سے فارغ ہو کر شیخ رانا مبشر کی جانب متوجہ ہوئے تو انہوں نے ان کے سوالات سے بچے آنکھیں موند لی اور سونے کی اداکاری کرنے لگے۔ مجھے پتا ہے تم جاگ رہے ہو مبشر، شیخ صاحب نے مٹکے سے پانی پیتے کچھ چھینٹے ان پر اچھالی۔ وہ ٹھنڈا پانی منہ پر پڑتے ہی جلملا گئے اور منہ بسوتے ہوئے اٹھ بیٹھے۔ آپ کوئی پیر بابا ہو کیا؟ ہاں ہاں بیٹا، غائب کا علم تو صرف ایک ذات کو ہے جو سب کو بنانے اور مٹانے والا ہے۔ تمہیں پتا ہے کبھی کبھی انا اور غصہ ایسا بن جاتا ہے جو دوسروں کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی کھا جاتا ہے اور ہمیں پتا تک نہیں چلتا۔ تم زندگی سے اتنے مایوس ہو گئے ہو کہ تمہیں اللہ کی شان پر بھی بھروسہ نہیں ہے۔ شیخ صاحب نے ہمدردی سے رانا مبشر کو سمجھاتے ہوئے کہا، یہ ایمان کی کمی عبادت نہیں کرنے دیتی، ہمیں اللہ سے دور کر دیتی ہے۔ مبشر میں کچھ سمجھ سکتا ہوں، تم ابد سے برے نہیں تھے، تمہیں حالات نے برا بنا دیا ہے۔ رانا صاحب بغور ان کی نورانی چہرے کو دیکھنے لگا۔ رانا مبشر زخمی سے مسکرائے، تمہیں اگر کسی پر بھی بھروسہ نہیں ہو رہا تو اللہ پر بھروسہ کرو، اس کا دامن تھام لو۔ رانا مبشر نے انہیں مرہم کی طرح آگ لگ رہی تھی شیخ صاحب کی باتیں، لیکن سارا معاملہ دل کا ہے، نیت کا ہے، گمان کا ہے۔ اللہ تمہارے گمان کے ساتھ ہے، یعنی تم اللہ کے بارے میں جیسا گمان رکھو گے وہ ویسا ہی کرے گا۔ رانا صاحب گہری سوچ میں ڈوبے تھے۔ شیخ صاحب ان کی جانب سے کسی جواب کے منتظر تھے۔ رانا مبشر کے چہرے پر اضطرابی کیفیت بھی نمایاں تھی۔ کافی دنوں تک رانا مبشر اسی کشمکش میں مبتلا رہے۔ ان سے فیصلہ نہیں کیا جا رہا تھا کہ ان دونوں میں شیخ صاحب نے ان سے دوبارہ کوئی مباحثہ نہیں کیا تھا۔ انہوں نے رانا صاحب کے کندھے کے گرد بازو مائل کرتے ہوئے کہا، لیکن مجھے ٹھیک سے نماز پڑھنی نہیں آتی۔ رانا صاحب نے کچھ جھجکتے ہوئے وضاحت پیش کی، کوئی بات نہیں، میں سکھا دوں گا۔ شیخ صاحب نے پہلے حیرت سے انہیں دیکھا، پھر مسکراتے ہوئے پیشکش کی، یہ میری کوئی عمر ہے نماز سیکھنے کی؟ وہ تو بچپن میں سیکھتے ہیں۔ رانا مبشر نے طنزیہ ہنستے ہوئے کہا، تو تب کیوں نہیں سیکھی؟ ماں باپ نے کبھی مدرسے نہیں بھیجا۔ شیخ صاحب نے کھڑے ہی ان سے مخاطب کیا۔ ایک ہفتے تک رانا مبشر شیخ صاحب کے زیر نگرانی ان کے سکھائے طریقہ کار سے نماز پڑھتے رہے۔ انہیں دوسرے قیدیوں کے ہمراہ باجماعت نماز ادا کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس ہوتی۔ تیسرے ہفتے وہ نارمل ہو گئے تھے۔ ظہر، عصر، مغرب کی تو وہ باجماعت ادا کر لیتے، لیکن عشاء کے بعد وہ باجماعت ادا نہیں کرتے تھے۔ 1 ماہ تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ ایک صبح شیخ صاحب نے انہیں فجر کے لیے اٹھانے کی کوشش کی۔ مبشر، اٹھ جاؤ، نماز قضا ہو جائے گی، چل میں وضو کر کے آتا ہوں، تک تم اٹھ کے جانا۔ ان کے کندھے پر جنح دے کر شیخ صاحب نے سیل سے باہر نکل گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ وہ بہت ہی پیارے ہرے بھرے باغ میں اکیلے کھڑے ہیں۔ جہاں تک نظر پہنچ رہی تھی سبزہ ہی سبزہ تھا۔ کرن اسے پکارتے ہوئے رانا صاحب کی آنکھ کھول گئی اور وہ وحشت زدہ سے اپنی جگہ پر اٹھ بیٹھے۔ انہوں نے تیز نگاہوں سے آس پاس نظر دوڑائی تو وہ جیل کے سیل میں تھے۔ خواب ٹوٹ چکا تھا۔ لمبی لمبی سانس لیتے ہوئے خود کو نارمل کرتے ہوئے انہوں نے پیشانی پر نمودار ہوتا پسینہ صاف کیا۔ شاباش، اٹھ گئے ہو۔ انہوں نے رانا مبشر کو فجر کے لیے اٹھنے پر سراہا۔ رانا صاحب ان کے کسی بھی سوال کا جواب دیے بغیر خاموشی سے ان کے ساتھ چل دیے۔ شیخ صاحب کچھ دیر انہیں سگریٹ نوشی کرتے دیکھتے رہے، پھر ان کے ہاتھ سے سگریٹ اچک لی۔ رانا صاحب کے اعصاب تن گئے، اس کی وجہ سے تمہیں سجدے کی توفیق نصیب ہو رہی ہے، یہ سب شیطان تمہیں بھٹکا رہا ہے، وہ انسان کو کبھی بھی آسانی سے نیکی کے راستے پر چلنے نہیں دیتا۔ ہم اچھی تھی، انہوں نے سچ بات کہی۔ وہ جانتے تھے شیخ صاحب نے بہانہ نہیں کر سکتے، نہ ہی جھوٹ بول سکتے ہیں۔ پیار کرتے ہو؟ اس سے سوال اب بھی شدید انداز میں ہوا۔ پیار کا تو پتہ نہیں، لیکن کئی دنوں سے اس کی یاد بہت ستا رہی ہے۔ شیخ صاحب نے ہلکا مسکرائے، اللہ نے
اس کی محبت ڈال دی ہے تیرے دل میں، انہوں نے مسرور ہوتے ہوئے مسکرا کر جواب دیا۔ دانا مبشر باقی گناہوں اور غلطیوں پر پہلے دن ہی توبہ کر لی تھی اور آج سگریٹ، شراب جیسے باقی منشیات کو بھی چھوڑ دیا تھا۔ 1 سال ہو گیا تھا ان کی برائی کی راہ میں چھوڑ کر نیکی کی راہ پر چلتے ہوئے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کا سگریٹ نوشی کرنے کی طلب بڑھتی جاتی، جس سے ان کے سر اور پورے جسم میں شدید درد ہونے لگ جاتی تھی۔ ایک طرف کرن کی محبت، دوسری طرف نشے سے لت سے بگڑتی طبیعت رانا مبشر کو درد کو ہر حد برداشت کرنے سے دل گرفتار ہو گئے تھے۔ روحان کے آسان قطع ہو گئے تھے۔ پرانا بھائی کو ایک پرائی لڑکی کی خاطر خود سے دور ہو کر چکا تھا، لیکن اب کھونا نہیں چاہتا تھا۔ پر ڈاکٹر نے تفصیلی معائنہ کر کے ان کی صحت سے بابت تسلی دلائی۔ ڈاکٹر نے انہیں آرام اور ادویات کے ساتھ منشیات سے نجات دلانے میں مدد کرنے والی کچھ گولیاں بھی لکھ دیں۔ ان دعایات کے زیر اثر رانا مبشر کی صحت پھر سے برابر ہونے لگی اور راتیں رانا مبشر کے لیے ہجر کی راتیں ثابت ہوئی، جہاں نہ ان کا اپنے دل پر بس چل رہا تھا اور نہ ہی دماغ پر۔ جاری ہے، یہ تھا ہمارا آج کی ویڈیو۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔